ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 3 بہت ہی خوبصورت احادیث، پلیز اس کو ضرور سن کے جائیے گا اور سکپ نہ کیجیے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی نماز میں اپنی موت کو یاد کیا کرو، کیونکہ جب آدمی اپنی نماز میں اپنی موت کو یاد کرتا ہے نا تو وہ پھر بہتر انداز میں اپنی نماز کو ادا کرتا ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا جب تم ناممکن حالات میں بھی اللہ کا در نہیں چھوڑتے نا تو تب وہ تمہیں اپنے معجزات سے نوازتا ہے، اور کوئی دن ایسا نہیں ہے جب میں نے رحمان کو رحیم نہ پایا ہو۔ کسی نے پوچھا یا رسول اللہ اسلام کا سب سے بہترین عمل کون سا ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کھانا کھلانا اور مسلمان کو سلام کرنا، ہاں تم اس کو جانتے ہو یا پھر نہیں۔ سبحان اللہ۔ آپ نے ارشاد فرمایا جو کوئی میری حدیث کو سنے اور اسے ویسے ہی آگے پہنچا دے تو اس پر قیامت کے دن میری شفاعت واجب ہو جائے گی۔ جزاک اللہ خیر۔